ਆਮੀਨ। ਇਹ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਨਸਲ ਚੋਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਫੈਜ਼ ਦੇ ਵੰਡਣ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੋ, ਹਜ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੋ, ਇੱਧਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੋ, ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡਾਲ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੋ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਸ਼ਰੀ ਵਫਾ ਕੇ ਚਿਹਰੇ, ਇਹ ਸ਼ਰੀ ਵਫਾ ਕੇ ਚਿਹਰੇ, ਇਹ ਉਰਸ ਪਾਕ ਕੇ ਚਿਹਰੇ, ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਵਲੀਓ ਕੀ ਸਰਜ਼ਮੀ ਹੈ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਵਾਹ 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 ਵਾਹ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਇਹ ਸ਼ਰੀ ਵਫਾ ਕੇ ਚਿਹਰੇ, ਇਹ ਸ਼ਰੀ ਵਫਾ ਕੇ ਚਿਹਰੇ, ਇਹ ਉਰਸ ਪਾਕ ਕੇ ਚਿਹਰੇ, ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਕਿ ਵਲੀਓ ਕੀ ਸਰਜ਼ਮੀ ਹੈ ਔਰ ਰਾਹੀ ਭਟਕਨੇ ਵਾਲੇ ਮੰਜ਼ਿਲ ਯਹੀ ਮਿਲੇਗੀ। ਵਾਹ ਵਾਹ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਰਾਹੀ ਭਟਕਨੇ ਵਾਲੇ ਮੰਜ਼ਿਲ ਯਹੀ ਮਿਲੇਗੀ, ਕਿਉਂ ਸਰਕਾਰ ਦੋ ਜਹਾਂ ਕਾ ਦਾਰੁਲ ਅਮਾਂ ਯਹੀ ਹੈ। ਸੁਭਾਨ ਚੰਦ ਗੱਲਾਂ ਉਸ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸਨ ਖਾਰ ਦੀਆਂ। ਇਹ ਅਸਲ ਖਾਰ ਦੀ ਜੜ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ। ਸੁਭਾਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਣਿਓ, ਜਿਸ ਦਰਬਾਰੇ ਗਹੌਰਬਾਰ ਤੇ ਆਇਓ, ਇਹ ਚੂਰਾ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਤੁਰਦਿਆਂ ਤੁਰਦਿਆਂ ਉਹ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੀਰ ਦਾ ਕਮਾਲ ਕੀ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਕਮਾਲ ਦੱਸਣਾ, ਕਮਾਲ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿਕਰੇ ਅੱਲਾ ਹੋ, ਜ਼ਿਕਰੇ ਅੱਲਾ ਹੋ ਕਰਾ ਕੇ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਦੀ ਸਦਾ ਲਗਵਾ ਕੇ ਫੈਜ਼ ਕੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ। ਫੈਜ਼ ਹੈ, ਤਵੱਜੋ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਖਲੋਤਾ, ਮੇਰਾ ਰੁੱਖ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਲ, ਤੁਹਾਡਾ ਰੁੱਖ ਹੈ ਮੇਰੇ ਹੱਲ, ਤਵੱਜੋ, ਮੇਰਾ ਰੁੱਖ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਲ, ਤੁਹਾਡਾ ਰੁੱਖ ਮੇਰੇ ਹੱਲ, ਮੇਰਾ ਰੁੱਖ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਲ, ਤੁਹਾਡਾ ਰੁੱਖ ਮੇਰੇ ਹੱਲ। ਇੱਥੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖਲੋ ਜਾਈਏ ਨਾ, ਵੇਖਣ ਵਾਲਾ ਵੇਖੇਗਾ, ਲਿਖਣ ਵਾਲਾ ਲਿਖੇਗਾ, ਬੋਲਣ ਵਾਲਾ ਬੋਲੇਗਾ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰੁੱਖ ਇੱਧਰ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਧਰ ਹੈ, ਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇੱਥੇ ਖਲੋਤੇ ਰਹੀਏ ਨਾ, ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸੂਤਰ ਇੱਧਰ ਆਓ, ਨਾ ਮੈਂ ਸੂਤਰ ਇੱਧਰ ਆਵਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਮਿਆਰ ਕਾਇਮ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਰੁੱਖ ਤੁਹਾਡਾ ਲੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਰੁੱਖ ਹੈ ਮੇਰੇ ਹੱਲ। ਓਏ, ਤੁਹਾਡੇ ਪੀਰ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾ ਕੇ ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਤ ਦਵਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਰੁੱਖ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਰਸੂਲ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਕਰ ਨੀਅਤਨ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲ ਕੇ ਵੀ ਕੋਈ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇਗਾ, ਮੈਂ ਭੁੱਲ ਕੇ ਕਦਮ ਚੁੱਕਾਂਗਾ, ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਜੁੜ ਜਾਏਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਭੁੱਲ ਕੇ ਕਦਮ ਚੁੱਕੋਗੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਜੁੜ ਜਾਏਗਾ, ਰੁੱਖ ਅੱਲਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਨੀਅਤ ਨਾ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਭੁੱਲ ਕੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕਦਮ ਚੁੱਕਿਆ,
ਕਦਮ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜਿਸ ਹਸਤੀ ਦਾ ਅਸੀਂ ਨਾਂ ਲੈ ਰਿਹਾ ਤਾਜ ਤਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਉਹ ਚਬਲੋ ਤਾਜ ਤਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਸੁਣੋ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਮੂਨ ਨੂੰ ਖਿਲਾਰਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਖਤਸਰ ਤੇ ਤਰ ਗੱਲ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਨਾ ਅਰਸਲਾ ਕਾ ਸ਼ਾਹਿਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕੱਲਿਆ ਅੱਲਾ ਕੀ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕੱਲਿਆ ਤੇ ਜੇ ਕੱਲਿਆ ਜਿੱਥੇ ਹੋਰ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਫਤਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਦੀ ਸਿਫਤ ਵੀ ਅਤਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਤਵੱਜੋ ਗੌਰ ਕਰੋ ਹੁਣ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਹੈ ਬੱਚੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਤੇ ਫੋਨ ਦੀ ਘੰਟੀ ਹੋਈ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹਾਂ ਬਈ ਇਹ ਕੀ ਘੰਟੀ ਉਹਨਾਂ ਯਾਰ ਮੈਸੇਜ ਆਇਆ ਇਹ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਗੱਲ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਮੈਸੇਜ ਆਇਆ ਉਹ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਮੈਸੇਜ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਮੈਸੇਜ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਯਾਰ ਮਜਮਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਹੈ ਜੇ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੀ ਨਾ ਇੱਥੇ ਤੇ ਮੈਸੇਜ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਆਇਆ ਤੇ ਜੇ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੈ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਤੇ ਮੈਸੇਜ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਤੋਂ ਜੇ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਲਾਹੌਰ ਤੇ ਮੈਸੇਜ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਜੇ ਬੰਦਾ ਪਸ਼ਾਵਰ ਬੈਠਾ ਤੇ ਮੈਸੇਜ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਪਸ਼ਾਵਰ ਤੋਂ ਜੇ ਬੰਦਾ ਕਰਾਚੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਸੇਜ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਕਰਾਚੀ ਤੋਂ ਹੁਣ ਵੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਇੰਨਾ ਅਰਸਲਨਾ ਕਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਖੱਲਿਆ ਹੁਣ ਵੇਖਣਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਕਿੱਥੇ ਵੇ ਖੱਲਣ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਸਮਝੀ ਮੈਂ ਬੁਲਾਇਆ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੱਚਾ ਇੱਧਰ ਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਪੁੱਤਰ ਦੱਸ ਅੱਲਾ ਕਿੱਥੇ ਵਾਹ ਵਾਹ ਅੱਲਾ ਕਿੱਥੇ ਹੁਣ ਬੱਚੇ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਵੀ ਜਦੋਂ ਅੱਬੇ ਮੈਨੂੰ ਉਂਗਲ ਫੜ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਮਸੀਤੇ ਲਿਆਂਦਾ ਵੀ ਆਹ ਤੈਨੂੰ ਸਬਕ ਪੜਵਾਵਾਂ ਕੁਰਾਨ ਕਰੀਮ ਦਾ ਤੇ ਇਹ ਅੱਲਾ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਤੋ ਬੱਚੇ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸੀਗੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਘਰ ਹੋਵੇ ਹੁਣ ਬੱਚਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਅੱਲਾ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਹੈ ਗੋ ਇਸ ਉੱਤੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਵੀ ਇੰਝ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਮਸਜਿਦ ਹੈ ਤੇ ਸਹੀ ਹੈ ਬਈ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਮੁਕੈਦ ਕਰਨਾ ਇਹ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਇਹ ਤਾਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਹੈ ਤੇ ਸਹੀ ਮੈਂ ਜਵਾਨ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੋਹਣਿਆ ਇੱਧਰ ਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਦੱਸ ਹੋਇਆ ਅੱਲਾ ਕਿੱਥੇ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਅੱਲਾ ਉੱਧਰ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਉਹਨੇ ਆਖਾ ਅੱਲਾ ਉੱਧਰ ਹੁਣ ਐਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਨਾ ਇਹਦੇ ਤੇ ਤਾਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਵੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਚ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਉੱਧਰ ਹੈ ਤੇ ਸਹੀ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿਸੇ ਸੂਫ਼ੀ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੀਏ ਵੀ ਅੱਲਾ ਕਿੱਥੇ ਕਿਸੇ ਰੋਸ਼ਨ ਜ਼ਮੀਰ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੀਏ ਮੈਂ ਆਖਾ ਹਜ਼ਰਤ ਤੁਸੀਂ ਸਾਹਿਬੇ ਨਜ਼ਰ ਹੋ ਸਾਹਿਬੇ ਸਦਾਤ ਹੋ ਰੋਸ਼ਨ ਜ਼ਮੀਰ ਹੋ ਰਾਦਮਾਈ ਫਰਮਾਓ ਅੱਲਾ ਕਿੱਥੇ ਉਹ ਫਰਮਾਣ ਲੱਗੇ ਕੁਲੂਬ ਅਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਅਰਸ਼ੁੱਲਾ ਅੱਲਾ ਮੁਮਿਨ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ
ਅਸੀਂ ਚਲੇ ਗਏ ਬਦਰ ਮਸੂਦ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ। ਤੁਸੀਂ ਜਨਾਬ ਬੜੇ ਆਲਮ, ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਫਾਜ਼ਲ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਬੜੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਸਤਤਾ ਤਾ ਫਰਮਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਅੱਲਾ ਕਿੱਥੇ? ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਦੀ ਸਿਫਾਤ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਵੀ ਸਿਫਤ ਹੈ। ਹੁਣ ਤਵੱਜੋ, ਬੱਚੇ ਆਖਿਆ ਮਸੀਤੇ ਵੇ, ਜਵਾਨ ਆਖਿਆ ਉਧਰ ਏ, ਸੂਫੀ ਆਖਿਆ ਇਧਰ ਏ, ਆਲਮ ਦੀਨ ਆਂਦਾ ਵੀ ਅੱਲਾ ਬਯਾਕ ਵਾਕ ਉਧਰ ਵੀ ਹੈ ਵੇ, ਇਧਰ ਵੀ ਹੈ ਵੇ, ਉਧਰ ਵੀ ਹੈ ਵੇ, ਇਧਰ ਵੀ ਹੈ ਵੇ, ਉਧਰ ਵੀ ਹੈ ਵੇ, ਇਧਰ ਵੀ ਹੈ ਅੱਲਾ। ਅੱਲਾ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਇੰਨਾ ਅਰਸਾਲਾ ਕਾ ਮੈਂ ਕੱਲਿਆ, ਜੇ ਅੱਲਾ ਮਸੀਤੇ ਤੇ ਰਸੂਲਾ ਮਸੀਤੇ, ਤੇ ਜੇ ਅੱਲਾ ਉਧਰ ਹੈ ਤੇ ਯਾਰ ਉਧਰ ਹੈ, ਤੇ ਜੇ ਅੱਲਾ ਇਧਰ ਹੈ ਤੇ ਯਾਰ ਇਧਰ ਹੈ, ਤੇ ਜੇ ਅੱਲਾ ਉਧਰ ਵੀ ਇਧਰ ਵੀ ਇਧਰ ਵੀ ਇਧਰ ਵੀ ਉਧਰ ਵੀ ਇਧਰ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਆਪਣਾ ਦਲਾਲ ਵੀ ਸਾਰੀ ਨਾ ਦੇ। ਤਵੱਜੋ, ਸਿਫਤ ਸ਼ਾਹਿਦਾ ਗਵਾਹ ਕੀ ਆਖਿਆ ਗਵਾਹ? ਹੁਣ ਤਵੱਜੋ ਕਰੋ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਗਵਾਹੀ ਗਵਾਹ ਕੌਣ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖ ਕੇ ਗੱਲ ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਉਹ ਵੇ ਗਵਾਹ, ਜਿਹੜਾ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਸੁਣ ਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਉਹ ਹੈ ਗਵਾਹ, ਜਿਹੜਾ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਉਹ ਹੈ ਗਵਾਹ, ਜਿਹੜਾ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਾਲ ਚੱਖ ਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਉਹ ਹੈ ਗਵਾਹ, ਜਿਹੜਾ ਨੱਕ ਨਾਲ ਸੁੱਖ ਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਉਹ ਹੈ ਗਵਾਹ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਤੇ ਯਾ ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰੇ ਕੋਲੋਂ ਰਵਾਇਤ ਸੁਣ ਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਉਹ ਗਵਾਹੀ ਉੱਤੇ ਗਵਾਹੀ ਹੈ। ਤਵੱਜੋ, ਗਵਾਹੀ ਉੱਤੇ ਗਵਾਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਤਵੱਜੋ ਸੁਣੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਇੱਕ ਸਿਫਤ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਤੇ ਆਪਣੀ ਹੈਸੀਅਤ ਦੱਸਾਂ। ਤਵੱਜੋ, ਉਮਲ ਮੋਮਿਨੇ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਸਿੱਦੀਕਾ ਤੈਯਬਾ ਤਾਹਿਰਾ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਸਾਰੇ ਮੋਮਨਾ ਦੀ ਮਾਂ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਵੱਡੇ ਅੰਮਾ ਜੀ ਦੀ। ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਸੁਣੋ, ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਹਾਦੀ ਸ਼ਕਰੀਮ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਹੀਆਂ, ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਰਾਤ ਦਾ ਸਮਾਂ ਸੀ, ਰਾਤ ਦਾ ਸਮਾਂ ਸੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਕਾ ਸ਼ਾਨੇ ਨਬੂਵਤ ਵਿੱਚ ਇਸ ਰਾਤ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸਨ, ਮੈਂ ਆਪ ਦੇ ਦਮ ਨੇ ਕਰਮ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀ ਸਾਂ, ਹਜ਼ੂਰ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕੀਤੀਆਂ ਸਨ, ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਪਈ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਪਈ, ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਪਈ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਅਸਮਾਨ ਤਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਲੱਦਿਆ ਹੈ, ਤਵੱਜੋ, ਤਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਲੱਦਿਆ ਹੈ, ਭਰੇ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਮੁਤਜੱਸਸ ਹੋਈ ਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਤਵੱਜੋ ਕੀ ਦਿਲ ਧਿਆਨ ਕੀਤਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਸਨ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਇੱਧਰ ਵੇਖਿਆ, ਫਿਰ ਉੱਧਰ ਵੇਖਿਆ, ਫਿਰ ਉੱਧਰ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਤਜੱਸਸ ਸੀ ਸਿਫਾਨ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਇਹ ਤਵੱਜੋ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਯਾਦ ਰੱਖੇ, ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹੀ। ਆਹ ਵਾਹ ਵਾਹ, ਸੁਭਾਨ, ਮੈਂ ਕੀ ਚਾਹੀਏ? ਤਵੱਜੋ, ਤਵੱਜੋ, ਤਵੱਜੋ ਹੀ ਤਰੀਕਤ ਵਿੱਚ ਬੁਨਿਆਦੀ ਚੀਜ਼, ਤਵੱਜੋ ਹੈ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਤਰੀਕਤ ਵਿੱਚ ਬੁਨਿਆਦੀ ਚੀਜ਼ ਤਵੱਜੋ, ਤਵੱਜੋ ਯਾਦ ਰੱਖੋ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਇਹ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣ, ਅੰਮਾ ਜੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਤਵੱਜੋ ਦੀ ਤਾਲਬ ਹੋਈ ਹਾਂ, ਤੇ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਕੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਬੋਲੋ
سبحان اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ جب بولو یا رسول اللہ جب بولو یا رسول اللہ جدوں بھی رسول اللہ دی توجہ دا کوئی طالب ہوے گا اے جندرا کھلدا ہی یا رسول اللہ تے واہ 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 ہاں یا رسول اللہ بغیر نہیں اگر اگر فضل سید دا صدیق اکبر نو حضور دی توجہ ضرورت پئی ہے انہاں کی عرض کیتا ہے یا رسول اللہ حضرت عمر فاروق نو ضرورت پئی انہاں کی کیتا ہے یا رسول اللہ حضرت عثمان نو ضرورت پئی انہاں کی بر عرض کیتی ہے یا رسول اللہ حضرت علی نو ضرورت پئی انہاں کی آکھیا ہے یا رسول اللہ میرے پاک حسن حسین نو ضرورت پئی انہاں کی آکھیا ہے یا رسول اللہ ساڈی اماں جی کی آکھیا ہے یا رسول اللہ اے کوئی یا رسول اللہ اج دی گل نہیں اے ساڈی ماں دی بولی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اے بولی ساڈی ماں دی ہے توجہ کرو ماں کہندی ہے چھوٹے جو بچے ہوئے نا ماں کہندی ہے یہ آپ کی پھپھو ہے یہ آپ کے ابو ہے یہ آپ کا مامو ہے جدو بچہ ہوش چاہتا ہے نا اور پھر توتلی زبان نہ کہندا ہے امی ابو مامو آج کل امی آندیاں نے یہ آپ کے پپا ہے یہ آپ کے آنٹی ہے یہ آپ کے انکل ہے پھر بچہ کہیں کہنا ہے پپا مما آنٹی انکل کیوں یہ بولی ماں پڑھائی ہے ایک نے پڑھائی ہے ماں نے جب بولو ماں نے ماں نے بولی پڑھائی ہے جیڑی ماں بچے نو بولی پڑھاوے بچے وہی پڑھتے ہیں ساڈی ماں نے سانو پڑھایا یا رسول اللہ غور کرو توجہ ساڈی ماں دی کی بولی ہے یا رسول اللہ او دور تک کا باوے کی بولی ہے یا رسول اللہ ساڈی ماں دی بولی ہے شک تے میں جملہ آکھن لگا جیڑیاں چنگیاں تے لائق اولاداں ہوندیاں نے ماں دیاں بولیاں نو یاد رکھدیاں نے سبحان اللہ بے شک جیڑی حلالی اولاد ہوے حلالی اولاد ہوے ماں دی بولی یاد رکھدی ہے جدو عرض کیتی نا یا رسول اللہ نبی پاک نے آپ دے ال توجہ فرما کے ارشاد فرمایا ایسا کی گل ہے ہن سنو سنو عرض کرن لگی یا رسول اللہ اے جتنے آسمان تے ستارے نے اتنی کسی دی نیکیاں ہیں اچا بولو اتنی کسی دی نیکیاں ہیں خدا دی قسم ہے نبی پاک ایک واری بھی نہیں فرمایا ایشا بی بی تسی سیانے میں آنے ہو اے مکے دے مشرک میں نو ٹھنڈا سا ہی نہیں کٹن دے لے میں کوئی تارے گڑنا وا اللہ اللہ اے فرمایا اے نہیں فرمایا آپ بھی نہیں آخیا عائشہ آج تک کوئی تارے گن سکے جی میرے کو سوال کر دیے آپ بھی فرمایا آپ بھی نہیں آخیا کہ ایک مینو مہینہ ٹائم دے دو فارغ ٹائم تے میں گنتا رہاں گا تے جڑے بنے تو پھر میں تمہیں دس دیا گا نہیں بلکہ اقبال تے قلم توڑے نے اقبال کا نے فقط نگاہ سے ہوتا ہے فیصلہ دل فقط نگاہ سے ہوتا ہے فیصلہ دل کا نہ ہو نگاہ میں شوخی تو دل بری کیا میرے رسول اللہ فرمایا نام ہاں آپ فرمایا ہے نا توجہ ہے نا ہن ایتھے قابل توجہ بات کی ہے او میرے حضور دے غلامو او میرے مدینے والے دے نام جپن والے
خدا دی قسم سبحان اللہ واہ واہ اج تواڈے استاد جی جے اوپر تشبیہ دے دے سن نا چاند دی تے سورج دی جے نے چاند دی نا میں حضرت شورش نے ایک کلام اس وقت یاد ہے شورش کہنے کہ سورج نے ضیاء اس چشم سے لی سورج نے ضیاء اس چشم سے لی اس نطق سے گنچے پھول بنے سورج نے ضیاء اس چشم انہیں تضمین لکھی ہے جیڑی بابا جی میر علی شاہ صاحب نے شورا افاق نات ہے نا آج سکھ متران دی ودھیری ہے کیوں دلی اداس کنیری ہے اس نے بڑے بڑے لوگوں تب آزمائی کیتی ہے اس نے نصیر صاحب بھی لکھی ہے صاحب زیادہ نصیر صاحب میں تو نے شورش کشمیری تضمین سنانا سورج نے دیا اس چشم سے لی اس نطق سے گنچے پھول بنے اٹھا اٹھا تو ستارے فرش پہ تھے اور بیٹھا تو زمین کو عرش کیا سبحان اللہ ستارے فرش پہ تھے بیٹھا تو زمین کو عرش کیا اونٹوں کے چرانے والوں نے اس شخص کی صحبت میں رہ کر کیسر کے تبختر کو رانگا کسرا کا غریبا جاگ کیا کیا بات کہی ہے مرشد نے اللہ کی اس پر رحمت ہو سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتنے میرے علی کے تو دیر سبحان اللہ کتھے مہر علی کتھے تیری سنا گستاخ اکھیاں کتھے جا لڑیاں ہن توجہ ہن سوال تے غور کرنا ہے یا رسول اللہ آسمانوں پر جتنے ستارے ہیں اتنے کسی کی نیکیاں ہیں اللہ اللہ پھر توجہ کرو آسمانوں پر جتنے ستارے ہیں اتنی کسی کی نیکیاں ہیں اب سوال کی بنیاد دیکھیں ستارہ آسمان پر ہے نیکی زمین پر ہے ستارہ جلوت میں ہے نیکی خلوت میں ہے ستارہ ادھر ہے نیکی ادھر ہے میری گل سنو خدا دی قسم ہے میں اپنی اما دی جتیوں تو سارا جان قربان کرا اور ادھر میرے نال دھیان کرو میں تو نے گل دسنا صبح سویرے بیبیاں اپنے ویڑ چاڑو کیوں دیندیاں بچہ جدو جلنیاں دیندا ہے نا امیر کران دین گے بیبیاں امیر کرانے دیا بیبیاں ترکی دا کمبل پا کے نا تو تے بچہ چھڑ دیا نے کہ ساڑے بچے نو ٹھڑا نہ لگے تے کوئی سٹ نہ وجے ترکی دا ڈبل پلائی جیڑا کھرانے متوس انو ترکی آلا کمبل تا نہیں لبدا او گکھڑوں در ہی لیا ہوندے تے جدے کو گکھڑ والی دری بھی نہ ہوئے پھر وہ ماں کی کرتی ہے ماں تو ماں ہی ہوئی نا غریب ہوئے گل سنو میری گل سنو ادھر ہوئے دیوار ادھر ہوئے دیوار ادھر بلے اگ تے توانو اگ نہیں لبدی ادھر اٹھیا تواں لبدا ہے تویں تو تسی یقین کر دو کہ پرلے پاسے اگ لگی ہے بے شک ٹھیک ہے توجہ کرو ٹھیک ہے اگ نہیں دستی دھواں نشانی ہے وہ دی صفت ہے تے تو انہوں پتہ لگتا بھی اگ بلی ہے وہ تو سا فوسن ہے ملت اما جی نے نہیں ویکھیا وہ کند دے ہو دے پاسن ہے ایدر جدو سید عابد حسین اجاز حسین آیا تو انہوں پتہ لگا مقام
جدو سن اے پیر سید عبد حسین شاہ صاحب سید اجاز حسین شاہ صاحب انہوں نے محبت او باغ پروار سبحان اللہ حد نگاہ تک اے سیر ہی سیر دستے نے تے سیر نہیں محبت دا سرشار عشق دا سرشار چاہت دا سرشار الفت دا سرشار عشق دے سمندر وچ گوتے لے کے تر تر کے پھٹو پڑا رہے تارا ادھر ہے نیکی ادھر ہے تارا جلوت وچ ہے نیکی خلوت وچ ہے تارا ادھر ہے نیکی ادھر ہے میرے رسول اللہ اے فرما کے ہاں فرما کے یا رسول اللہ اے نہیں کسی نے رہ گیا ہے نے آ فرمایا ہاں ہاں فرما کے نبی پاک خود اعلان کیتا عائشہ میں جلوت کو بھی جانتا ہوں میں خلوت کو بھی جانتا ہوں میں ادھر کو بھی جانتا ہوں میں ادھر کو بھی جانتا ہوں میں ظاہر کو بھی جانتا ہوں میں باطن بڑا مجمع حضرت صاحب دی موجودگی میں گل کرن لگا میں تواڈے کول سجے گوانڈی دی گل نہیں پوچھنی میں تواڈے کول کھبے گوانڈی دی گل نہیں پوچھنی میں تواڈے کول ادھر نال والے دی گل نہیں پوچھنی میں تواڈے کول ادھر نال والے دی نہیں پوچھنی اس پورے بھرے مجمع چوں ایک بندہ اٹھ کے دسے میں صبح دی نماز تو لے کے ہن تک اینیاں نیکیاں کیتیاں نے کوئی دس سکتا ہے نہیں اچھا بولو نہیں اور نہیں اچھی کرو نہیں نہیں نہ دس سکتے ہو یہی فرق ہے عام آدمی کا اور نبی کا یہی اندھے فاصل ہے عام آدمی میں اور نبی میں عام آدمی اپنی ذات کے حوالے سے نہیں جانتا نبی ساری کائنات کے حوالے سے آگے نارے اللہ کا شاہدہ لوگوں تم کام چھپ کے کرو یا ظاہر میں کرو باطن میں کرو ادھر ہو کے کرو ادھر ہو کے کرو سب آنکھوں سے بچ سکتے ہو ادھر بھی لکھا ہوا ہے کہ میں آپ کیمرے کی آنکھ میں ہیں لوگوں شان سے لے کر غرب تک شمال سے لے کر جنوب تک زمین کے ایک ایک ذلے سے لے کے حضور کے ایک ایک غلام تک سارے رسول اللہ کی آنکھ کے آنکھ میں آ کر کہتے ہیں گل سنو تے جے حضور ادھر بھی دھیان فرما لیندے نے تے ادھر بھی تے جڑے اج سارا بال بچہ گھر بار چھڈ کے اس پیڑی چ بہ کے نے حضور کوئی ساڈے نال ناراض نے رسے ہوئے ساڈے تے بھی نظر ہے حضور دے تے یقین کرو ساڈے نال ہی راضی نے سانو اپنی محفل وچ بلا لے نعرہ رسالت
جواب بھی ختم، توجہ، سوال بھی ختم، جواب بھی ختم، جواب بھی ختم، اگلا سوال، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ او میں گل پہ بوکر والی کردا سا، خدا دی قسم ہے ساڈی ماں نے ساڈے عقیدے دے ویڑے وچ ایہو جا چاڑو ماریا نا، قیامت تک اما عائشہ دی اولاد چو عقیدے دے راہ تے کوئی بندہ بھول سکدا نہیں، جھوٹا کھا سکدا نہیں، وہ گمراہ ہو سکدا نہیں۔ فلسفیوں سے حل نہ ہوا، جو نقطہ وروں سے کھل نہ سکا، وہ راز کملی والے نے بتلا دیا چند اشاروں میں، سبحان اللہ۔ بشک سوال بھی ختم تے جواب بھی ختم، سبحان اللہ۔ یا رسول اللہ، او نیکیاں کس لیے نے؟ پچھلے سوال ختم، اگلا شروع۔ یا رسول اللہ، او نیکیاں کس لیے نے؟ ہن کوئی بندہ آکھے پیر صاحب بہت بڑا مجمع ہے، تسی ذری اچھی تھان تے کھلوتے ہو، میں دسو کہ مہرون رنگ دے کپڑے کنے پائے؟ سوال مینو مہرون رنگ ڈونڈن واسے ایتھوں پورے مجمع جائی نظر مارنی پوے گی، اللہ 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 اللہ، بندہ کھلوتا ہے انہیں مہرون، بڑی گل ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بیٹھ گیا میں کھلون رہنا، بڑی گل ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ توجہ، یا رسول اللہ، اینیاں نیکیاں کس لیے نے؟ آیا آیا، واہ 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 واہ، اینیاں نیکیاں کس لیے نے؟ اوے اسی تے جدوں ساڈی زبان بے قابو ہوتی ہے اسی کہنے نبی نو دیوار تو اندر نہ پتہ نہیں، اوے انہوں نہیں پتہ کا شان ہے نبوت وچ بیٹھ کے ساری امت دی نیکیاں تے نظر مار کے میرے نبی فرمایا میرے امت دی نے، جواب ختم۔ اگلی گل سن، تیسرا سوال، سبحان اللہ، تیسرا، اوے تسی اما جی دے مشکور بھی رہو تے مکروز بھی رہو، اللہ سبحان اللہ، واہ، اپنی ماں جی دے مشکور بھی رہو تے مکروز بھی رہو، خدا دی قسم ہے تواڈے تے بڑے بڑے کھبیڑے تو اما جی جان چھڑا چھڑی ہے، توجہ۔ تیسرا سوال، یا رسول اللہ، اینیاں نیکیاں تے تسا چاچا جی دی اندا چھڑیاں نے تے میرے ابا جی، آہا اینیاں نیکیاں تو میرا گمان سی کہ میرے ابا جی سارے تو پہلے مسلمان ہونا لے، ہر نیکی جسا لینا لے، ہر حکم دی تمیل کرنا لے، ہر اشارے نو سمجھنا لے، اللہ سبحان اللہ، واہ واہ، تے تو سچاتے جی دے نام لے، یا رسول اللہ میرے ابا جی، توجہ کرو، میرے ابا جی، میرے رسول اللہ ایک جملہ ارشاد فرمایا، غور نہ سنو، پلے بات لو، او سنو، او اتنا بڑا مجمع ہے، میرا صرف مدعا ہے وے رسول اللہ نال انہیں 2019 والی محبت نہیں رکھنی، 1450 سال پہلے جیڑی ابو بکر پاک رکھی ہے، سبحان اللہ، یا رسول اللہ تسا چاچا جی نام لے چھڑے تے میرے ابا جی، اللہ اللہ، ہن رسول اللہ جڑے ارشاد فرمایا انہوں غور نہ سنو، اپنے ایمان نو تازگی بخشو،
پلاسٹک دا زمانہ جے بے شک نیلون دا زمانہ ہے اس نیلون دی صفت اے وے مسجد نماز پڑھو اساوی جی ٹوپی ہوندی ہے او تو تیز پکھا چلے نا سجا کر کے ان کھلو جائی دے نا او ہو میری تو ٹوپی تھلے رہ اس نیلون دا اعتبار نہیں جب بولو نیلون دا اعتبار نہیں اگر بازاروں تسی رسی لو نیلون دی او دے سرے نو اگ لا کے کھورا نہ کرو تے سات کنڈا پاؤ نا تے انہوں نے کھچ کے پیڑا کرن واسے کھچو نا خور خور کر کے ساریاں کھل جاندی کھل جاندی بے شک تے یاد رکھو پرانا منج دا وان تے کھجور دے پٹھے دا وان دو گنڈا پا کے کھچو ہاتھ نال پا کے ڈنڈا نہ کھل دیا نہیں میرا دل وے وہ چرائی دی بوئے تے آئے ہو اے تسی آج نہیں ساڑھے 1400 سال آلیاں پالیاں محبتیاں گنڈا پالا نارے گل سنو اے جڑے اڈیاں مار دے نے انہاں دے پیو دادے دیاں کتاباں لکھے کہ نور محمد چرائی فقیر محمد چرائی دے گھوڑیاں دے پھرتے وچ وی فیض رکھیا او بابا بڑا لجپال ہے بڑا لجپال بابا بابا تے یاد رکھو جدو موت سپ نو موت آوے نا او چڑھدا پہتی ہے جڑا پہتے آیا نا بابا جی دا بغض لے کے بابا جی دی نفرت لے کے بابا جی دا ٹکر لے کے خدا دی قسم ہے اے سمندر محبت اے دے وچ گرم آ گیا گا او نہیں بڑ Hey!
سبحان اللہ واہ مرشد کیا بات ہے سبحان اللہ واہ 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 جی پیرا واہ پیرا جی گل وچ گل وچ کوئی نہیں بڑا سمندر عظم نہیں پیا ہوندا اصل میری گل سنو تن میں گل سناوا سنو توجہ میرا سنا لے جاؤ سنو فقیر دیا گلا اے جلال پور جٹان دے کول ایک پنڈ ہے اتھے تا منڈا ہو گیا سنو یار چپ کرو سنو جلال پور جٹان نال ایک پنڈ ہے اتھے تا منڈا ہو گیا ایک ڈی سی تے ڈی سی ادو بڑی شہ ہوندی سی ڈی سی بڑی شہ ہوندی سی او دے ڈیرے تے نا ساریا شہر دیا نہیں ضلع دیا پرے وہ بیٹھیا نا تے غریب جا دا باپ تہمت پتی تے ہاتھ چوکا پھڑیا نا او وڈے گیٹ چوں آ تے ڈی سی نے ویکھ لیا تے ڈی سی اپنے ایلچی نے آندا او پنڈو مہمان آئے نے بزرگ نے اندر ہی لے جاؤ ایسی پیو اللہ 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 ایسی پیو جب بولو ایسی پیو پیو او کہن لگا او بابر ہی آنے پنڈو بڑے معزز مہمان نے انہوں اندر لے جاؤ بابا سن گیا بابے نو نے آکھا چلو با جی چلو اندر بابا جی بولا چھٹک فڑیا تے تہمت کی آخو کی آند میں پرونا آیا پنڈو ہے کی آند میں پرونا آیا پنڈو میں پنڈو پرونا نہیں آیا میں دی ماں دا خصم آ توجہ ہاں کہتا ہوں وہی باپ سمجھتا ہوں جسے حق نہ ابلے مسجد و نہ تہذیب کا ورزن اور اپنے بھی خفا مجھ سے بے گانے بھی نہ خوش میں زہر الہال تو کبھی کہہ نہ سکا کر زہر نو مٹھائی نہیں آکھا جاندا کیا بات ہے کیا بات ہے آندے جی آندے سبحان اللہ توجہ یا رسول اللہ میرے ابا جی دا میرے ابا جی دا یہ اما جی عرض کر دی یعنی ابو بکر صدیق دا ہن سوال ویکھو رسول اللہ فرمایا کی اے دے اوتے توجہ کرو میرے رسول اللہ فرما دے نے عائشہ جی یا رسول اللہ میرے ماں باپ تو تو قربان ہو ہن رسول اللہ کی فرمان فرمایا رسول اللہ نے توجہ رسول اللہ نے فرمایا عمر دی ساری زندگی دیا نیکیاں ترکڑی دے ایک پاسے رکھ چھڑو تے میرے ابو بکر دی غارے سور علی ایک رات چھوڑو سارے تو پاری ہے سبحان اللہ سارے تو پاری ہے سارے تو پاری ہے پاری ہے ہن توجہ حضور فرمایا ایک اور کرو جملے تے اوے کہہ دیتا حضور آپ کھول کے گئے ہیں
چوہے ہوں کھڈیاں کھٹتے نے روپے کھٹن یہ زری عشق دا پانی پیا سارے چوہے باہر آ جان کھوٹے چ کوئی کھجوا کھلو سکتا ہے توجہ میرے رسول نے فرمایا عمر دی ساری زندگی دیا نیکیاں ایک پاسے ابو بکر ساڈا پیر سبحان اللہ واہ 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 ساڈا پیر ساڈا پیر ابو بکر ہے ہیں سنو خدا دی قسم او ہو ہو میرے حضور فرمایا میں سارے جہان دے قرضے لا چھڑے نے پر ابو بکر دے قرضے بکایا نے ہائے ہائے واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ عمر دی ساری سنو عمر دی ساری زندگی دی نیکیاں ایک پاسے یہ جملہ غور کرو ساری زندگی دی نیکیاں ایک پاسے عمر جس وقت رسول اللہ نے یہ سٹیٹ میں دل چھاپ فرمائی اس وقت کچھ نیکیاں کر چکے تھے کچھ نیکیاں کر رہے تھے کچھ نیکیاں کرنی بقایا تھے کچھ نیکیاں کر چکے تھے کچھ کر رہے تھے کچھ کرنی بقایا تھی گویا حضور نے خود فرمایا عائشہ جو کر چکا ہے ماضی میں اس کو بھی جانتا ہوں میں حال کو بھی جانتا ہوں میں مستقبل کو بھی جانتا ہوں حضور دی صفت شاہد وہ گواہ نے سبحان ماضی تے بھی گواہ نے حال تے بھی گواہ نے گواہ نے مستقبل تے بھی گواہ نے تے انا سارے اپنے غلاماں تے بھی گواہ نے بے شک بے شک بے شک سبحان اللہ انا محفل چاہ کرو انشاءاللہ دل دے زنگ اترنے نے انشاءاللہ پیر دی نظر پیندی ہے بے شک پیر دی توجہ پیندی ہے بے شک پیر دی محبت دی نگاہ پیندی ہے توجہ سنو اے اسی طرح سمجھو 365 دن چوں اے رات زکات کڈی جے 364 راتیاں حلال ہو گئی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 کوئی غرض نہیں کوئی لالچ نہیں کوئی ایتھے بسرا نہیں کوئی چارپائی نہیں کوئی پٹھا نہیں کوئی کسی قسم کی سہولت نہیں آج تسی اللہ رستے رسول واسطے تھلے بہ کے رات کڈی ہے خدا دی قسم ہے میرا اللہ بھی تواڈے تے راضی ہوے تے رسول اللہ بھی راضی ہو سبحان اللہ پیر بھی راضی ہوے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آمین اللہ تعالی اے سنگتاں اے محبتاں اے چاہتاں اے طلب داریاں اے چاہتاں دے رشتے قائم تے دائم رکھے اللہ تعالی اگو نسل امن ہوئی انہ اے محبتہ نصیب فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین واہ